خیریت سے ہوں گے. تو ویورز کوکنگ ود نازنین میں آج ایک نئی ویڈیو لے کے دوبارہ حاضر ہوئے آپ لوگوں کی خدمت میں. تو آپ سب بہن بھائیوں سے ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا یا آپ لوگ فرسٹ ٹائم ہمارے چینل پر آئے ہیں تو جلدی سے کوکنگ ود نازنین کے ساتھ جڑ جائیں, کیونکہ یہاں پر آپ کو بہت ہی مزیدار سے جو کوکنگ ریسیپیز ملنے والی ہیں, اور ان ریسیپیز کے ٹائم نوٹیفیکیشن حاصل کرنے کے لیے بیل آئکن پر کلک کرنا مت بھولیے گا. تو ویور شروع کرتے ہیں اپنی آج کی ریسیپی کو, کیونکہ ایز یو نو کہ سردیاں چل رہی ہیں, سب نے مچھلی بنانی ہے, اور آلریڈی ہم لوگ بہت سی مچھلی کی جو سی مطلب فش کی ریسیپی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر چکے ہیں, لیکن آج ہم لوگ ایک اور منفرد لیکن ایزی جو سی ریسیپی ہے مچھلی کی جو سب کے فیوریٹ ہے وہ شیئر کرنے جا رہے ہیں. جی ہاں, تو آج کی جو سی ہماری فش کی ریسیپی ہے وہ ہے سالن والی مسالے والی فش ہم لوگ تیار کر رہے ہیں. تو فش یہاں پر لے لی ہے, اس کو اچھی طرح سے مما نے دھو کر رکھ دیا ہے. اس کو دھونے کا بھی ایک مخصوص خاص طریقہ ہوتا ہے, اور میں مما سے مطلب ریکویسٹ کروں گی کہ اگر پوسیبل ہو ان کے پاس ٹائم ہو تو آپ کو وہ بھی سکھا دیں, کیونکہ اکثر اوقات ہمیں لوگ کمنٹس کرتے ہیں پوچھتے ہیں ہم سے کہ مچھلی کو کس طرح دھویا جائے, مچھلی کو بھی دھونے کے خاص طریقہ ہوتا ہے. تو وہ بھی میں مما سے ریکویسٹ کروں گی کہ اگر ہو سکے تو وہ اپنے بہن بھائیوں کے لیے اس کی مطلب مچھلی کی صفائی کی جو اس کو دھونے کا طریقہ اس کی بھی ویڈیو شیئر کی جائے. اچھا چلتے اپنی ریسیپی کی طرف, یہ سب تو ہو گیا ہے اس کی تو میں بات کر لوں گی. اچھا, تو یہاں پہ رکھے ہوئے ہم لوگوں نے کچھ اسپائسیز, زیرہ, دادری مرچ ہے, پیسی مرچ ہے, اور یہ نمک ہے, اور یہ تین سے چار ہم لوگوں نے ٹماٹر لیے ہیں. یہ تو ہوگی اس کے انگریڈینٹس اور چیزیں جو ہم لوگوں نے اپنی کوکنگ کے لیے استعمال کرنی ہے. لیکن اب ہم لوگوں نے کیونکہ مسالے والی سالن والی مچھلی تیار کرنی ہے تو اس کے لیے ہمیں چاہیے ہوں گے پیاز. تین سے چار ہزار درمیانے سائز کے ہم لوگوں نے پیاز لیے ہیں, اور وہ بھی میں آپ کو دکھا دیتی ہوں. یہ دیکھیں, یہ تین سے چار دس کے جو ہم لوگوں نے سائز کے درمیانے سائز کے پیاز لیے تھے, ان کو باریک باریک کاٹنے کے بعد مما نے ہمیں کوکنگ آئل میں رکھ دیا پکنے کے لیے. اس کا ہم لوگ مسالہ تیار کریں گے. تو ابھی یہاں تک ہی آپ لوگوں کو ہم بتائیں گے, باقی اسٹیپ بائی اسٹیپ کو گائڈ کرتے رہیں گے. تو آپ لوگوں نے کہہ نہیں جانا, ہماری آج کی ویڈیو کو پورا دیکھنا ہے. ونٹر اسپیشل جو سی ہم لوگ سالن والی مچھلی مطلب جو فش کی ریسیپی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں وہ کیسے. السلام علیکم, کیا حال چال ہے میرے بہن بھائیوں. یہ دیکھیں میرے پیاز, میں نے مچھلی کاری نا, آج میں مسالے والے کہہ رہے سالن والے کہہ رہے جیسے بھی, بہت اچھی ٹیسٹی بنتی ہے. اب میں نا اس میں لہسن ادرک کا نا پیسٹ ڈال رہی ہوں, ڈال کے میں بھونتی ہوں. وہ تو آپ کو پتہ ہی, میں بھون کے رکھ لیتی ہوں فریج میں. فریزر میں اچھی طرح بھونوں گی, پانچ منٹ بھون کے نا ٹماٹر ڈالتی اس میں, کیونکہ میں تو دہی نہیں ڈالتی. یہ میں نے ٹماٹر آپ کو کھائے تھے وہ ٹماٹر ڈال, ٹماٹر ڈال کے اچھی طرح میں بھون کے آپ لوگ دیکھ سکتے ہیں کہ پیاز جو سب لوگوں نے رکھے تھے وہ اب کم بھی ہو گئے ہیں, مطلب پکنے کے بعد چلنگ ہو گئے ہیں, اور مما نے ٹماٹر بھی ڈال دیے. مما اب آپ سے پانی ڈالیں گے؟ ہاں جی, یہ تھوڑا سا پانی ڈال دیں, تھوڑا سا پانی ڈال کے نا یہ, ہاں جی یہ نا پانچ منٹ کافی ہے. ٹھیک ہے, تو اس کو مطلب پیازوں کو پانچ منٹ ہم لوگوں نے پکانا ہے. ہاں جی, پانچ منٹ ڈھک کے اوکے ڈھک کے پکانا ہے. ٹھیک ہے, تو ہم اس کو ذرا سے نرم ہو جائیں گے نا یہ. ٹھیک ہے, پھر آپ کو پانچ منٹ کے بعد دوبارہ دکھانا. اب یہ مسالے میں نے نا ڈال دیے, مرچ, دادری اور کسی بھی مرچ, تھوڑا سا نمک, کیونکہ مچھلی کو نمک بھی لگا ہوا ہے نا, زیرا ڈالا میں نے, سوری میں بھول گئی. پیاز بھی نرم ہو گئے ہیں, ہم نے ان کو رکھ دیا پانچ منٹ رہ گئے لیے, اور اس کے بعد آپ کو سامنے ہم اس کو دکھا رہے ہیں کہ اس میں مطلب یہ گل گئے ہیں, اور جو اسپائسی تھا وہ ہم لوگوں نے ایڈ کر دی ہے اس کے اندر, اور ہم مچھلی اس کے اندر شامل کر دیں. مچھلی جلدی ہو جاتی ہے, اور اس کو زیادہ مطلب ہلانا بھی نہیں ہوتا کیونکہ وہ ٹوٹنے کا ڈر ہوتا ہے. ٹوٹنے کا ڈر ہوتا ہے بس, میں بھی نا بس بھول جاتی ہوں کام کرتی جاتی. اب اسے اچھی طرح میں مکس کر دوں گا, جب یہ تیار ہو جائے گی پھر دھنیا ہری مرچ ڈال دوں گی, کیونکہ اسے زیادہ آپ بھی ہلا لوں گی نا اچھی طرح نمک مرچ رج جائے. آپ بس دم دینا دیں اسے ہلکی آنچ, بس دم پہ لگا رہے ہیں. ہاں دم پہ لگا رہی ہوں.
फिर ना थोड़ी देर बाद ना उतार दूंगी ना इन पीसों को। चलिए ठीक है, ऐसे ही लाना है। माशाल्लाह हो गई है, तकरीबन घी भी आ रहा है इसके ऊपर, हो गई है। हाँ जी, ज़्यादा हिलाएंगे ना तो फिर टूटने का भी डर होता है ना, टूट जाते हैं ये। हाँ जी, अच्छा ये धनिया, हरी मिर्ची डाल दी मैंने, अच्छा थोड़ा सा गरम मसाला डाल इसके ऊपर। माशाल्लाह माशाल्लाह, इतनी ज़बरदस्त, इतनी उमदा खुशबू आ रही है कि क्या ही कहना है इस बात का, कि आप लोग इस रेसिपी को ट्राई करेंगे तो इंशाल्लाह आप लोगों को बहुत पसंद आएगी और बहुत अच्छा आपको फीडबैक मिलेगी और सब घर वाले आप लोगों की जो रेसिपी। ये देखिए मैंने गर्म मसाला डाल दिया, हमने 5 मिनट ना इसे पकाते हैं, ये हरी मिर्चें भी डाली हैं। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि आपको जो सी आज की हमारी रेसिपी है मछली की, हम लोगों ने आप लोगों के साथ शेयर की है, सालन वाली मछली या मसाले वाली मछली आप उसको कह सकते हैं, जो आप लोगों को अच्छी लग रही होगी और आप लोगों का दिल कर रहा होगा कि हम लोग इसको बनाएं। तो व्यूवर्स आप लोग इसी का इंतजार करें, जल्दी से जाएँ अपने फ्रिज से मछली को निकालें और बना लें, और हमें दें इजाज़त। और अगर आप लोगों ने हमारे जगह सब्सक्राइब नहीं किया या वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, और मज़ीद अच्छी अच्छी वीडियोज़ के लिए कुकिंग विद नाज़नीन के साथ जुड़े रहें। तो व्यूअर्स, देते हैं आप लोगों से इजाज़त।